أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة توجہ بات شروع کی جائے والفجر وليال عشر فجر کبریائی کی قسم دس راتوں کی رانائی کی قسم کیا کہتے کہ لگ رہے ہو نہیں مجھے اس کی پرواہ نہیں تھکو میں پہلے تھک جاؤں گا جملہ بولنے لگا ہوں وصول کر لینا اگر ہو سکے تو شب عاشور کے اسرار ہمارے لیے اسرار ہیں حسین کے اتوار ہیں سوتے ہو جاگتے ہو اٹھتے ہو چلتے ہو جو چپ ہو تم یہ کچھ نہیں کرتے بولو گنگے ہو تو یہ تمہارے اتوار ہیں اسرار ہیں سامنے اب آئی ڈلتی نہیں اور یہ بھی صحیح سے دی مجھے نہیں پتا کہ نتیجہ کیا نکلے گا ہاں بات پھر وہی دہراؤں گا جو پہلے دن کی تھی کہ دو قسم کے شیعوں سے میں بہت تنگ ہوں فضائل کا انکار کرنے والے سے بھی تنگ ہوں اور یہ اللہ سمجھنے والوں سے بھی تنگ ہوں ان دونوں باتوں سے پاک ہونے کا وعدہ کرو تو پھر سناتا ہوں اسی بات کو لے کے میں نے آگے جلنا دہر بھائی مارانا کہ ہم نے تو رٹا ہوا ہے نا یہ رسول کا معجزہ یہ علی کا معجزہ یہ حسین کا معجزہ بھائی یہ بات ایسے ہے تمہارے ذہن میں بھینس اور گائے بندھی ہو اور تم سیڑھی لے کے چھت پہ چڑھ جاؤ تو وہ گائے سمجھے گی بڑا معجزہ ہے بھائی میں تو نہیں جا سکتی یہ کیسے گیا ارے بھائی میری بات ہے جانور کے لیے معجزہ ہے تیری آنا جانا عادت ہے تو بس ایسا ہے جسے تو معجزہ کہتا ہے وہ چودہ کی عادت ہے علامہ قائنی نے نبی صاحب جملہ لکھا ہے اسی زمین پر بات لمبی ہے جو میرے اپنے مقصد اور عنوان سے مربوط ہے وہی سنانے لگا ہوں وہ کہتے ہیں اِنَّا شَقَّ الْقَمَرِ مَسَلًا مِنَ النَّبِيِّ وَرَدَّ الشَّمْسِ مِنَ الْوَلِيِّ وَحَاذِهِ التَّطَوَّرَاتُ مِنْ سَيِّدِ الشُّهَدَا كَقَتْعِ الْخُبْزِ نَاوْ نِصْفَيْنِ وَرَدِّ الْوَدِيَّةِ مِنَ الْبَيْنِ وَأَتْوَارِنَا الْمَشْهُودَةِ بِالْعَيْنِ
کون ہو خوار کلا دات بحسب الاغیار اما بحسبهم فلا فرق بینها وسائر شؤونهم ان قدرتهم علیها مثل قدرتهم علیها فهم مثل اللہ وان کون لیس کمثله شیء کما ان خلق الکل بالنسبت الیہ تعالی کخلق نفس واحدۃ قضا بالنسبت الیہم قدرتهم علیہا مثل قدرته علیہ فلا فرق بینہم وبینہا اللہ انہم خلقہ فتبارک اللہ احسن الخالقین. کتنے تماشائی کتنے خریدار اللہ کرے گا. آج ہی ہر بندہ اتار تو بھی شکر ہے شیعہ ہو گیا دوسری مجلس سے. ہاں اب دیکھتا ہوں خریدار کتنے بیکار والے کتنے. سر اٹھانا میری آنکھوں میں آ کے رکھنا. وہ کہتے ہیں رسول کا چاند دو ٹکڑے کرنا شکل کمارے. یہ ملک نصیر لیا سے آیا بیٹھا ہے, یہ جا کے شکایت کرے گا کہ لاہور والے ٹھیک نہیں سنتے. ہاں جا کے جانا پچھلے صاحب آدھو سلطان کربلا کی جو بظاہر معجزے اور کرامتے ہیں یہ ظاہر کرنا. کیسے ہے قطع خبز نصفین ان کے لیے ایسے ہے جیسے ہم روٹی کے دو ٹکڑے. یا کسی سے کوئی چیز لے کے اسے واپس کر دیں. بات وارے نال مشہودت میں نہ لیں, یا جس طرح ہماری آنکھوں کے سامنے روز مرہ ہم کام کرتے رہتے ہیں. کون ہو خوارے کل آدات بحسب الاغیار, وہ کہتے ہیں غیروں کی نظر میں یہ معجزہ ہے. بندے کے اندر اتر رہا ہوں میں, ہاں بالکل اندر کی تحریر پڑھ رہا ہوں, اور اسی کی روشنی میں نوبہار شاہ جی میں نے پھر اگلا سفر کرنا ہے. ملک اور آگے کہتے ہیں یہ معجزہ ہے اغیار کے لیے, اما بحسب ان کے نزدیک فلا فرق بین وسائر شؤون. کہتے ہیں ان کے جس طرح باقی معاملات ہیں یہ بھی ایسے ہیں. فَإِنَّ قُدْرَتَهُمْ عَلَيْهَا مِثْلَ قُدْرَتِهِمْ عَلَيْهَا, جیسے وہ پانی پینے پہ قدرت رکھتے ہیں ایسے ہی سورج لوٹانے پہ رکھتے ہیں. دیکھو بھائی شیعہ کتاب نہ ہو, علامہ کائنی شیعوں کا بہت بڑا علامہ نہ ہو, جن کے استاد نے بھی انہیں شمس فلک الفقاہت فقہ کے آسمان کا چمکتا ہوا سورج کہا, فقیہ مجتہد نہ ہو میری سزا موت. جملوں میں خیانت ہو, عبارت میں خیانت ہو, ترجمے میں خیانت ہو, آگے کا میدہ مل نہیں. شاہ رخ خانہ ہر حلال موال جا کے آشمی کہتے ہیں جس طرح وہ باقی کام کرتے ہیں یہ بھی ان کے لیے ایسے ہیں. اب بڑا سخت فکر آ رہا ہے, کون ضمانت دے گا کہ نہ ظرف چھلکے گا نہ ظرف الٹے گا. اب جاگنا ہے
ये हाथ कहाँ है मेरा? कहते वो कहते बेशक अल्लाह जैसी कोई शय नहीं मगर ये उस जैसे है। वो कहते जिस तरह अल्लाह के लिए पूरी कायनात बनाना या एक नफ्स बनाना बराबर है इनके लिए भी ऐसे कुदरत ही जैसे इस पर वो कुदरत रखता है वैसे ये रखते हैं। फला फर्क बैनहुम इल्ला अन्नहुम खल्कुहु, कहते इनमें और उसमें कोई फर्क नहीं बस यही है कि वो इनका खालिक है। याद हो गुलाम बास, दोनों गुलाम बास साथ साथ बैठ गए हो, याद हो अगर हाफ़िज़े जंगालूद नहीं हो गए तो मैंने हज में एक जुमला बोला था सईद भाई कि इनमें और उसमें बस ये फर्क है वो एक है ये चौथा है। भाई ये दीवार को नहीं छुपते आवाजी
پروردگار کے جھکتے ہیں اور یہ تو ایسے نمازی ہیں میں نے محمد مصطفیٰ کے وصی کی زبان سے سنا تنہائی کی نماز میں شاہ نجف کہہ رہا تھا الہی جئت بک الیک تیری طرف آیا ہوں تجھے ساتھ لے کر مقابلے میں اپنے اللہ سے کہیں زیادہ پیار ہے جی وہ توحید کے منکر کو ہاتھوں سے زندہ جلا دیتا ہے ہاں اس لیے یہ دونوں فرق ملحوظ رکھو میں جملہ کہنے لگا ہوں علامہ کائنی کی گفتگو سن لی تو اب شب عاشور حسین کہاں بول رہا تھا حسین کہاں قرآن پڑھ رہا تھا شاعر کی تو پھر اپنی ترنگ ہوتی ہے اپنی امنگ ہوتی ہے وہ اسے نہ کوئی فتوے شتوے کا ڈر ہوتا ہے ہاں غزل پر تو پھر بھی سوچتا ہے نا وہ نہیں سوچتے بےچارے ہاں اب شعر جوش منی آبادی کا ہے میرا نہیں مجھے نہ پکڑ لینا اس کی قبر پہ چلے جانا اس نے دیکھا قرآن پڑھتے ہوئے شعر لکھ دیا بے خودی میں نقوی صاحب میں نہیں کہہ رہا جوش منی آبادی کہہ رہا ہے کہتے ایک مردہ خدا Hey, no, hey.
ملک نصیر ملک ہر جو کوئی جاوید شاہ جو کوئی اپنی رگیں اس کے عشق میں کاٹ سکتا ہے تقدیر کو موم پتی کی طرح کاٹ دیتا ہے میں آپ پتہ نہیں میں کہاں پڑھ رہا ہوں مجھے کچھ پتہ نہیں میرے سامنے بس کچھ ہے میں اسی کا چہرہ دیکھ رہا ہوں اور راز بھی ہے جو ہمارے لیے راز ہے حسین کے تو اتوار میں شامل ہے کہ حسین و منی و انا من الحسین کی ملک بھی صاحب نو بادشاہ جی تفسیر شب عاشور ہوئی ہے یا میں نے محمد مصطفیٰ کا اختیار دیکھا شب معراج کہ حجاب اکبر میں ہاتھ ڈال کے کہا سامنے آتا ہے کہ ہٹا دوں پر حسین کی ابھی بات نہیں کر رہا میں حسین کے تو بڑے عرصہ پہلے کی بات ہے ایک مروان کی روایت پڑھی ہے میں نے ایک انس بن مالک کی پڑھی ہے مروان کی روایت جنت البقیع میں پڑھی ہے انس بن مالک کی جناب خدیجہ الکبریٰ کے مدار میں پڑھی ہے لیکن بیان دونوں کا ایک ہے بیان میں کوئی فرق نہیں تھکے ہو ابھی تو میں نے مرکب ادراک کو سیدھا کیا ہے جاگنا اس کو ہونے والوں آگے مضمون ایک ہے کیا سردی تھی بڑی کب کبھی تاری تھی بوندا باندی ہو رہی تھی اندھیرا اتنا کہ ہاتھ کو ہاتھ سجھائی نہیں دیتا کبھی کبھی بجلی چمک جاتی ہے تو پتہ چلتا ہے کسی شہر کا اچانک مناجات کی آواز آئی میں چونکا اس سخت سردی میں برستی بوندا باندی برسات میں اللہ سے مناجات کون کر رہا ہے میں نے غور کیا لے جا حسین کا ہاں بانی تم ہو دعا تمہارے ذمہ داری ہے ہاں کہ مولا ان سب کو توفیق دے ویسے تو الحمدللہ کافی سے زیادہ خریدار ہیں میرے سامنے ہاں تو ویسے تو دیکھو نا برداشت جو ہے لاہور والوں یہ کوئی چھوٹی موٹی چیز نہیں ہے میں تمہیں ایسے مبارک نہیں دیتا ڈرتا ہوں تم سے ڈر ہڑتال پہ تھا جس دن غزن فر پیدا ہوا ہے ڈر مار کسی کا نہیں ہاں ممبر پہ بیٹھ کے جھوٹ بولنے والا تو لانتی ہے ملعون ہے منافق عالم ہے صحیح کہتا ہوں امیر کائنات جیسا خطیب ترستا گیا آہ لو وجد تو حمل آتے کاش برداشت کرنے والے ملتے پھر فرمایا آہ وجد تو اربعین کاش 40 بندے مل جاتے پھر کہتے آہ وجد تو عشرین 20 مل جاتے وجد تو عشرہ تن 10 مل جاتے آہ وجد تو خمسہ تن 5 مل جاتے آہ وجد تو واحدن 1 مل جاتا علی کا یہ کہنا سلمان بھی الگ ہو گیا سمجھ آ رہی ہے بات ہاں لے جا حسین کا تھا یاد ہے بھول گئی بات کان لگایا ہے حسین اس وقت اس سردی میں ان لمحات میں برسی بارش میں
کھانا لگا تو کہہ رہا تھا اذا جاء فی الظلام مبتهلا اجابه الله ثم لباه. جو اس اندھیری رات میں بستر کا آرام چھوڑ کر تجھ سے سرگوشیاں کرنے آئے تیرا حق ہے نا کہ تو جواب دے. چکر لگا رہی ہے کمزور میں دے والا ہے بہانہ بنا کے اٹھ جائے اٹھ جائے اٹھ جائے نہیں تیری پکار پردہ ہوئے کبریائی میں گردش کر رہی ہے. فحسبک سعدا کب سفر نہ ہو لے راضی ہے ہم نے پردہ ہٹا دیا. سفر نہ ہو سفر تو نہیں کہا اللہ نے کہ میں نے ہٹا دیا کہ سفر نہ ہو ہم نے پردہ ہٹا دیا اس کا مطلب کوئی اور بھی تو ہٹا سکتا ہے یہ ہم جو ہے پتہ نہیں کان میں رہی انگلی پکڑے ہوئے میرا ہم سفر ہے کون اس کار وہاں سے پچھڑ گیا ساجد بیٹے جگانا محلے کو. بس میں تلاش کرتے کرتے چونکہ عالم ارواح میں تھا روحیں بہت پرانی ہیں تیری بھی ہیں تیری روحیں سست تھیں میری ذرا چست تھیں تو میری روح نے پرواز شروع کی عرش کی دائیں جانب کو چھوڑا پرواز کرتے ڈھونڈتے ڈھونڈتے میرا ملک عراق کے ایک صحرا سے گزر ہوا نور کے خیمے لگے ہوئے تھے لوگوں کو کپڑا نظر آ رہا تھا میں روح تھا مجھے نور نظر آ رہا تھا. اور نقوی صاحب بادشاہ جی خیمے سے وہی آواز آ رہی تھی وہی لہجہ جو جبریل کو آتا تھا پردے سے. وقت آئے کہ جو کہنا چاہتا ہوں کہتا جاؤں لیکن ذہن میں رکھنا میں نے اللہ کبھی نہیں کہا نہ کہوں گا. اللہ کہہ کے ان کے فضائل کا لطف ہی ختم ہو جائے کیوں؟ نہیں نہیں جب یہ کہتے ہیں ہماری پہچان دنیا میں ممکن ہی نہیں کہ ہم کیا ہیں
تو جس نے اللہ کہا وہ کمبخت یہ دعویٰ کرتا ہے میں نے پہچان لیا. جبکہ پہچان ممکن نہیں ہے, نہیں پہچانا جا سکتا. ہاں اس لیے ہم اللہ نہیں کہتے ہم کم ظرف نہیں, اور نہ ہی یہ خود کو اللہ منوانے آئے ہیں. اب اگر مقدر جاگ رہا ہے اور انشاءاللہ جاگ رہا ہے, اس کے ماننے والے ہو جو بس زندگی میں ایک رات سویا ہے وہ بھی اس کے لیے. جب مجھے نبی صاحب نور کا خیمہ نظر آیا میری روح تھر پڑی. زمین پہ نور, اب جو حسیات روح کی ہیں وہ حواس ظاہرہ کی تو نہیں ہے نا. جنت الفردوس کی خوشبو آنے لگی زمین پہ, جنت فن سے ٹھک سے میری روح خیمے میں داخل ہوئی. میں نے دیکھا, روئے گا تو میں بر چھوڑ دوں گا, سنبھالو اپنے آپ کو. نہیں اس طرح پھر ٹھیک ہے, فضائل میں آتا ہے رونا, میں تسلیم کرتا ہوں, لیکن سنبھال کے بے شک آنسو برستے رہیں, لیکن ہائے کی اجازت نہیں ورنہ میں مذہب پڑھنا شروع کر دوں گا, پھر بہت کس کا نقصان ہو جائے گا. بس میں اندر داخل ہوا, مٹھی بھر لوگ بیٹھے تھے, کوئی 97 برس کا, کوئی 95 برس کا, کوئی 65 برس کا, کوئی 34 برس کا, کوئی 22 برس کا, 24 برس کا, 18 برس کا, کوئی 13 برس کا, کوئی 9 برس کا, کوئی 5 برس کا بچہ. حسین کی آواز آئی, جو میں نے بتایا اگر دلیل چاہیے لو میں نے پردہ ہٹا. میں نے تو لڑنا ہے
بڑی تعداد ہے, میں تو 72 دفعہ موت کو مار سکتا ہوں. پھر وہ جو سارا آدم تھا بھائی مولانا سبھی شرادی, وہ ایک ایک کو نام لے کے کہہ رہے حبیب چلے جاؤ یار, زہیر چلے جاؤ. سات واجب کی قسم 1400 سال میں میری کیا ضرورت, میں اس کے کوچہ ولاج کا ادنا ترین سگ ہوں, وہ بھی بن جاؤں تو بڑا شرف ہے میرے لیے. میری حقیقت ذرہ بے قدر ہوں, لیکن یہ شاہ نجف کے بچوں کی جوتیوں کا صدقہ ہے کہ 1400 سال میں یہ راز ممبر سے قدم پھر کھولنے لگا ہے, کسی نے نکھو. میرا چیلنج ہے ثابت کر دو مجھ سے پہلے فلاں نے کھولا, شہرک کا خون دے دوں گا. اتنا بڑا راز باسی چہروں کے حوالے کر دیا, کہتا میں قتل کیا جاؤں تیرے عشق میں, پھر مجھے جلا دیا جائے, پھر میری راکھ ہوا میں اڑا دی جائے. پھر ہوا میں راک اڑا دی جائے, سمان شارو پھر زندہ کیا جاؤں. سر اٹھا بلو فعل بی الف مرتن, اسی طرح 1000 دفعہ زندہ کیا جاؤں, 1000 دفعہ قتل کیا جاؤں, 1000 دفعہ جلایا جاؤں, 1000 دفعہ راک ہوا میں اڑائی جائے, پھر بھی تیرا دامن نہیں چھوڑوں گا. حسینی دل, تیرا خوشیاں غم ڈال, سخی لچپال,
کی رگوں میں کیسے داخل کیا ہے. اچانک دیکھا پچانوے برس کا بوڑھا تھا, قرآن کی طرح کمر جھکی ہوئی تھی, ایک ربائی یاد آ گئی ہے میری, میری نہیں, علامہ علی نقی نقن ان کی ربائی ہے جو حبیب ابن مظاہر پہ انہوں نے لکھی, مجھے بڑی پسند ہے. نہیں تو نہیں سنا. وہ کہتے ہیں سما دے کربلا میں, کربلا کی کثرت کے ہجوم میں, سما دے کربلا میں ناصر شبیر کی صورت, کربلا میں ناصر شبیر کی صورت, حبیب ابن مظاہر صاحب توقیر کی صورت, کماں پر دوش نیزہ ہاتھ میں تلوار پہلو میں, کمر مثل کما تھی جا رہے تھے تیر کی صورت. کمان کو شدت جلال سے سیدھا کر کے حبیب اٹھا. ہاں سارے اٹھانا, یہ قبریں سجاد نے بنائی ہیں, کتنے قریب رکھا ہے حبیب کا بابا. کوئی سبب ہے نا, کوئی وجہ ہے نا بھائی. سارے اٹھانا کھڑا ہوا, باقی تو سب حسین سے بول رہے تھے نا, حسین سے کچھ نہیں بولا, جو حسین ہی تھے ان سے بولا. اسرار کے خریدارو, امیر کہتا ہے اور جتنے خیمے میں بیٹھے مجھے میری بات کا جواب دو, کیا نماز جے تم بہادر مقام, کیوں آئے ہو یہاں, کیوں جمع ہوئے ہو؟ سب نے بیوں کی جویا, ایک زبان سے جواب آیا, لننسورا غریبہ فاطمہ, تاکہ بطول کے پردیسی بیٹی کی نصرت کرے. کہتے ہیں لما طلقتم حلائلکم, تم نے اپنی بیویوں کو آج طلاقیں کیوں دی ہیں؟ چھوڑ دیا پھر کبھی سے. ہاں اور بات کرتا ہوں, نہیں اب کوئی نہیں, اب جب کوئی نہیں خریدا. تفصیل سے ایک زہیر بن کین کی بیوی, اس کا نام تھا دیلم, دیلم کو طلاق دی. ایک حبیب ابن مظاہر نے اپنی بیوی جو بنی اسد سے دی, اس کو طلاق دی, جاؤ آزاد ہو. اور دونوں نے کہا مان سخت نہیں, یہ انصاف کیا تم نے ہم سے؟ میں مرا جا رہا ہے
तेरे लिए ही तो इन्होंने अपने आठवें दर्जे के नौकर को इजाजत दी कि जा बगदाद की गलियों में टके ठोकर नीलाम कर दे। जनरल साजपन जी का जन्नत बांटने वाला पन, हाँ तो ये सब ने लिखा कि सारे सिपाही हुसैनी ने बीवियों को तलाक दी, सब ने लिखा। आगे बात किसी ने नहीं की, तौफीक नहीं हुई, मसलहत नहीं थी, क्या था अल्लाह जाने। मुझे तो ये हुई है तौफीक, मैं कहने लगा हूं। सब छोड़ो, जिनको ये यकीन है कल हमने मर जाना है तो बीवियां तो वैसे भी आजाद हो जाती, तलाक क्यों दे रहे हैं। जिसको जिस आलम पे भरोसा उसी से सवाल करना, मरना है यकीन करके आए हैं, वसीयतें करके आए हैं, कफन साथ कुछ लेके आए हैं, पता है कल मर जाना है, इद्दत गुजार के तो बीवी वैसे आजाद होगी, तलाक क्यों है। जब सबसे पूछ के थक जाना, फिर कूचा विलायत के सग के पास आना, फिर मैं बता दूंगा क्यों दी है। आज ये आज नहीं, आज नहीं, हजार नारे सही थे लगवा लो, आज नहीं बताता। Thank you.
बतूल के हक का वास्ता दे दिया हमने, ये जुर्रत पहले आमादा हो गया था। मौलाना सभी शिरादी मन की मुराद मांगो, मिलके बोलो, इनसे बोलो, अली के अंदर मौलाना आपने शाम तक पढ़ा, हौज़े ज़रबिया में पढ़ा, मराजे से तालीम हासिल की। एक छोटा सा फिका का मुझे मसला समझाइए। मैं अपने घर से गायब हो जाता हूँ एक महीना, छः महीने, क्या मेरा निकाह बीवी से ख़त्म? साल, दस साल, बीस साल भी गायब रहूँ मेरा निकाह खड़ा है। खत्म हो गया। हुसैन वाले तलाक ही इसलिए दे रहे हो दुनिया वालों, बज़ाहिर हमारे गले कट रहे हैं, हम मर तो नहीं रहे। सफेद उजली रंगत, सफेद कफन, सीने पे तलवार, हाथ कब्जे पे,
جو ہی ہاشمی عبدال کلفام آخری اینٹ ہٹی تلوار پہ ہاتھ رکھ کے کھڑا ہو گیا کہتے ہیں حل خرج القائم قائم کا ظہور ہوگا کی نہیں صحابی کی نہیں
تیرے مولا علی کی بے اولاد بیٹی راوی ہے جناب ام کلثوم سلام اللہ علیہا. وہ فرماتی ہیں کہ میری بڑی بہن نے مجھے حکم دیا, ام کلثوم جی بی بی, جہاں سے قافلہ چلنے لگے وہاں بھی بچے شمار کر لیا تھا, اور جہاں قافلہ پڑاؤ ڈالے وہاں بھی شمار کر لیا کر. اللہ اکبر, اللہ اکبر. بی بی چلتے وقت شمار کرو, اترتے وقت کیوں؟ میں تاکہ میں جاننا چاہتی ہوں ہمارے ساتھ کتنے آئے ہیں, نانا کے دین پر کتنے کام آئے. اللہ اکبر. ہوتا رہا سفر, سنبھالتی رہی علی کی بیٹی بچے. موصل کے باہر قافلہ اترا ہے, ابھی اتر ہی رہا تھا, کچھ اترے کچھ اترنے پائے نہیں تھے. حکومت کا جاسوس دوڑا دوڑایا, اس شہر میں علی والوں کی کثرت ہے, ہتھیار جمع ہو رہے ہیں, لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں, حملہ کرنا چاہتے ہیں, قیدی بھی چھڑا لیں گے, سر بھی چھین لیں گے. شب نے کہا ارے جلدی کوچ کرو, جلدی کوچ کرو. اتنی جلدی کوچ ہوا بچے شمار نہیں کیے جا سکتے. عزادار ہو سارے, عزادار کا دل بہت نرم ہے. میں نے ہاتھ جوڑے ہوئے ہیں سب کے سامنے, زیادہ چوٹ لگے تو اللہ معاف کر دینا. بس قافلہ کوئی بمشکل ڈھائی تین میل گیا ہوگا, سلطان کربلا کے سر والا نیزہ زمین میں اتر گیا بلا تشبیہ. زور لگاتا ہے شمر, نیزہ باہر نہیں آتا. شامی بلائے, پانچ دس بیس چالیس بندہ زور لگاتا ہے, رونے والا نیزہ باہر نہیں آتا. میں ممبروں سے اکثر یہ جملہ کہا کرتا ہوں, اور وہ مومن کے دل کے لیے خنجر ہے, اس حرام زادے شمر کے شوق ہی دو تھے. یا معصومہ کو تماچے مارنا, یا سجاد کی پشت میں سترے لکھنا. سجاد کے پاس آیا, پہلی سطر لکھی, زخمی نگاہ ہے میرے امام کی اٹھی, ظالم میرا جرم, تیرے بابا کے سر والا نیزہ گڑ گیا ہے, کیوں نہیں باہر آتا؟ معلوم پہلے پوچھ لیتا, ابھی بتاتا ہوں. پھوپھی کے محمل کے پاس آیا, پھوپھی اماں بچے پورے ہیں, دوڑاتے دوڑاتے سیدو غیر سیدو ننگے سر بیٹھ کے رونے والوں, اچانک چیخ نکلی, میں برباد ہو گئی سکینہ.
کہا میرے بابا کے سینے کی زینت پیچھے رہ گئی قافلہ روک میں بہن کو ڈھونڈ کے لے آتا ہوں ملون نے کہا تو نے منو کے حساب سے لوہا پہنا ہوا ہے اور پھر پیدل ہے دیر ہو جائے گی میں گھوڑا دوڑا کے تیری بہن ڈھونڈ کے لے آتا ہوں میں نے کہہ دیا تو نے سن لیا اس نے گھوڑا موڑا زینب کی آہ نکلی سجاد یہ تو میری بچی کو زندہ نہیں لائے گا یہ ظالم ہے یہ تو لاش اٹھا کے لائے گا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اب بانی مجلس اجازت دینا مجھے جملہ پڑھنے کی عبداللہ عسقلانی راوی ہے عبداللہ عسقلانی کہتے میں فوج یزید میں تھا لیکن صاحب اولاد تھا علی کی بیٹی کے یہ جملے میں نے سنے میرے دل پہ چھری چلی میں نے کہا بی بی فکر نہ کر میں گھوڑا پیچھے دوڑاتا ہوں اگر اس نے انگلی بھی لگائی اس کا بازو کاٹ لوں گا میرا چند قدموں پہ آ گئے شبر دوڑا دوڑا رہا ہے پیچھے میں نے دوڑایا وہ دو میل پیچھے ہم آئے دیکھا ایک چار سال کی بچی ہے ہاتھ بندھے ہوئے وادی میں دوڑ رہی ہے پھپھی اما بی بی کیسے سوار ہوگی کہا دیکھ گھوڑے کے پاس آئی
کہتی ہے تجھے میرے بابا کے مرتجل کا واسطہ جیسے اس نے میرے بابا کو اتارا تھا گھوڑے